बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं मैमूना हुसैन बदलता ज़माना में नए टॉपिक के साथ आपके सामने हाजिर हूँ। आज का टॉपिक बेहद अहम है कि इंसान के अंदर मनफी सोच कैसे पैदा होती है। मनफी सोच इंसान में बेसिकली शक और खौफ की बिना पे पैदा होती है। शक और खौफ दो ऐसी चीज़ें हैं जो कि इंसान की शख्सियत को ना सिर्फ मजरूह करती है, उसके अंदर एहसास महरूमी भी पैदा होती है और इंसान कभी भी कामयाबी की राह पे गामज़न नहीं हो सकता। 99% जो है इंसान के अंदर जो नेगेटिव सोच होती है वो शक की बिना पे पैदा होती है। ये एक ऐसी प्रॉब्लम है कि जिससे इंसान ज़हनी दबाव का शिकार होता है, ज़हनी मरीज़ बन जाता है, इंसान सही से खा नहीं सकता, सही से सो नहीं सकता और वो कभी भी क्रिएटिविटी की तरफ नहीं जा सकता। इसलिए इंसान को हमेशा पॉजिटिव सोचना चाहिए। अगर हम पॉजिटिव सोचते हैं तो हमारी क्रिएटिविटी में भी इजाफा होता है और हम वो काम जो कि ज़िंदगी में करना चाह रहे होते हैं और वो हदफ और वो मंजिल जो हम हासिल करना चाह रहे होते हैं वो हम बआसानी कर सकते हैं एक फ्रेश माइंड के साथ। बेसिकली शक के साथ जब इंसान में मनफी सोच पैदा होती है उसमें इंसान अपने आप से ही मुगालता आराई कर रहा होता है कि इंसान कहता है कि खुद से ही सवाल और ख़ुद से ही जवाब तलाशने की कोशिश करता है और इंसान उससे ज़हनी दबाव का शिकार होता है। वजूहात क्या है मनफी सोच की? उसकी अहम वजूहात 4 हैं। पहली जिसमें जस्टिफिकेशन जस्टिफिकेशन तब पैदा होती है जब आप कोई बात करते हैं तो सामने वाला आपकी बात को रद्द कर देता है कि ऐसा नहीं है और आप फिर सफाई देना शुरू कर देते हैं कि ये काम ऐसे ही हुआ है और उस पे आप मुख्तलिफ तरह से एग्जांपल्स दे के अपना आप मनवा रहे होते हैं कि मैं दुरुस्त हूँ। या अगर आपको सामने वाला कोई बात बताता है उसमें आप कहते हैं कि ऐसा काम नहीं हुआ, आप उसकी बात को रद्द कर देते हैं। जब आप एक दूसरे की बात को रद्द कर देते हैं तो वहाँ तहम्मुल और बुर्दबारी का मुजाहरा नहीं रहता। आप अपने टेम्पो को लूज़ कर जाते हैं, आप गुस्से में आ जाते हैं। उससे क्या होता है कि इंसान जो है वो तमाम हदें क्रॉस कर जाता है। जस्टिफिकेशन की जो पहली मनफी सोच की पहली ये ऐसी बात है कि जिसमें आप ज़ाहिर कर रहे होते हैं कि मैं दुरुस्त हूँ और आप अपने आप को प्रूफ कर रहे होते हैं और उस प्रूफ करने में आप सारी हदें क्रॉस कर रहे होते हैं। दूसरा अहम पहलू है आइडेंटिफिकेशन। ये आइडेंटिफिकेशन मतलब शनाख्त। उसमें आप ज़ाती तौर पे हर बात को जब ले जाते हैं तो वहाँ पे भी प्रॉब्लम्स आते हैं। या आपकी कोई चीज़ जो कि आपको बेहद प्यारी होती है और सामने वाला जो है उसको छीन रहा होता है, आपके अंदर एक खौफ बैठ जाता है कि ये मेरी सबसे अहम और प्यारी चीज़ है और सामने वाला या कोई भी आपके फैमिली मेम्बर्स में से, रिलेटिव में से या आपका कोई भी ऐसा जहाँ की आप जॉब कर रहे हैं किसी भी सेक्टर में कि आपका जॉब मेंबर्स जो हैं वो आपको पस्त कर रहे होते हैं किसी बात पे, तो वहाँ पे जाके आप इनसिक्योर फील करते हैं जिससे आप ज़ातियात पे चले जाते हैं। ये एक ऐसा अहम पहलू है जिसमें आप तमाम अपने आप को प्रूफ करने के लिए ऐसी बाउंड्री क्रॉस कर जाते हैं कि इसका आपको खुद भी अंदाज़ा नहीं रहता है। इसके बाद थर्ड जो आपकी अहम मनफी सोच पैदा होने का जो वजह है वो थर्ड पहलू ये है लैक ऑफ कंसिडरेशन। लैक ऑफ कंसिडरेशन में मिसाल के तौर पे आपको यानी तवज्जो की कमी। जब आप इसमें बहुत सारी ऐसी वजूहात होती हैं जिसमें आप तैश में आ जाते हैं। फॉर एग्ज़ाम्पल आप फील्ड में बहुत नाम कमा चुके हो, आप एक पर्सनैलिटी बन चुकी हो या आप किसी भी फील्ड में फेम है बहुत ज़्यादा,
تو آپ ہر جگہ پہ جہاں پہ بھی جاتے ہیں تو آپ کہتے ہیں کہ آپ توجہ کا مرکز بنیں، آپ کو وہ توجہ نہ ملتی ہو آپ کے ریلیٹیو سے، آپ کے فیملی ممبر سے، یا آپ کسی بھی فیلڈ میں جائیں جہاں پہ آپ نے اپنا لوہا منوایا ہوتا ہے، وہاں پہ آپ دیکھیں کہ آپ کو وہ توجہ نہیں ملی جو کہ آپ چاہ رہے ہوتے ہیں، تو وہاں پہ بھی آپ ایک ذہنی دباؤ کا شکار ہوتے ہیں، پرابلم میں آ جاتے ہیں کہ یہاں پہ مجھے اگنور کیا گیا ہے۔ مگر ایک چیز ہے، وہ لوگ جو کہ بہت آگے نکلنا چاہ رہے ہوتے ہیں، جن کے ٹارگٹس ہوتے ہیں، وہ ان تمام پہلوؤں کو پس پش ڈالتے ہوئے، اگنور کرتے ہوئے اپنے راستے کو ناپتے ہیں، اور وہ اپنی منزل کی طرف گامزن ہی رہتے ہیں، اور ان تمام چیزوں کو ان کی نظر میں اہمیت نہیں ہوتی ہے، وہ اگنور کر کے اپنے منزل کی طرف رواں دواں رہتے ہیں۔ فورتھ سٹیپ ہوتا ہے کہ بلیمنگ۔ اس میں یعنی کوئی آپ کو بلیم دے رہا ہو کہ آپ نے یہ کام کیا ہے، جو کام آپ نے نہ کیا ہو، اس کو جب زور دے کے کوئی آپ کو منوا رہا ہوتا ہے کہ یہ آپ نے کیا ہے، تو آپ ثابت کرنے کی طرف لگ جاتے ہیں، جس سے کیا ہوتا ہے کہ بہت سارا وقت آپ کا ویسٹ ہوتا ہے، اور آپ اس میں لگ جاتے ہیں، اس سے آپ کی جو آپ کے اہداف ہوتے ہیں، جو آپ نے حاصل کرنا ہوتا ہے فیلڈ کے لحاظ سے، بزنس کے لحاظ سے، یا کسی بھی طرح سے جو آپ کام کر رہے ہوتے ہیں اپنی زندگی میں آگے بڑھنے کے لیے، جو آپ کا ٹارگٹ ہوتا ہے، آپ اس ٹارگٹ سے ہٹ جاتے ہیں۔ یہ چار اہم پہلو جو کہ انسان کی زندگی میں بے حد اہم ہوتے ہیں، ان چار پہلوؤں کی وجہ سے ہی انسان میں نیگیٹو سوچ جو ہے وہ اجاگر ہوتی ہے، اور نیگیٹو سوچ کرنے والا، ایک بات یاد رکھیں کہ نیگیٹو سوچ جس کے اندر پائی جاتی ہے، وہ انسان کبھی بھی آگے نہیں بڑھ سکتا، وہ کبھی بھی کامیابی کی طرف نہیں آ سکتا، وہ انسان جلدی غصے میں آ جاتا ہے، اور جو زیادہ جلدی غصے میں آنے والا انسان ہوتا ہے، وہ کبھی بھی اپنے ٹارگٹ کو اچیو نہیں کر پاتا، اس کی لائف میں کمپلیکیشنز بہت زیادہ خود بخود ہی آ جاتی ہیں۔ اگر آپ ان تمام چیزوں کو اگنور کرتے ہوئے اپنے کام کی طرف فوکس رکھتے ہیں، تو آپ زیادہ بہتر طریقے سے اپنا نہ صرف منوا لیتے ہیں، بلکہ آپ کے دماغ میں آئیڈیاز آئیں گے کہ آپ کس طرح سے آگے بڑھ سکتے ہیں، کس طرح اپنی فیلڈ میں اپنے آپ کو منوا سکتے ہیں، یا آپ بزنس میں کس طرح اپنے آپ کو آگے لے جا سکتے ہیں۔ اس کی میں آپ کو ایک طریقہ بتاتی ہوں کہ انسان کی زندگی میں جب کبھی ایسا پہلو آئے تو اس میں کرنا کیا چاہیے۔ عملی طور پہ آپ ایک کاغذ لیں اور اس کے اوپر ایک لائن کو ڈرا کریں، دائیں طرف آپ لکھیں کہ جس انسان نے آپ کے ساتھ اچھا نہ کیا ہو، کہ یعنی جس کی وجہ سے آپ کے دل میں منفی سوچ آئی ہو کہ اس انسان نے میرے ساتھ اچھا نہیں کیا ہے، اس کی تمام چیزیں وہاں پہ پوائنٹس آپ لکھیں دائیں طرف، اور لائن کی بائیں طرف آپ اپنے پوائنٹس لکھیں جو کہ آپ نے اس منفی سوچ کے بعد جو آپ کے دل میں پیدا ہوئی ہے کہ میرے ساتھ اس بندے نے اچھا نہیں کیا ہے، اس کے بعد جو بھی آپ کا عمل رہا ہے اس بات کو فیس کرنے کے بعد وہ تمام نیگیٹیوٹی آپ اپنی لکھیں۔ اگر تو ان دونوں کے ساتھ موازنہ کریں، اگر آپ خود کو گلٹی محسوس کرتے ہیں کہ شاید میرے سے غلطی ہوئی ہے اور یہ کام میری وجہ سے زیادہ کمپلیکیشنز کی طرف چلا گیا ہے، یا میں نے تحمل اور بردباری کا مظاہرہ نہیں کیا ہے، ان کا موازنہ کرتے ہوئے آپ جب دیکھیں گے، اگر خود کو گلٹی محسوس کریں گے، تو پھر آپ اگر ان سے سوری بول لیتے ہیں، تو میرے خیال میں یہ غلط نہ ہوگا۔ وہ سوری بولنے سے ایک چیز ضرور ہوگی کہ آپ کے درمیان ایک کمفرٹ لیول آ جائے گا۔ کمفرٹ لیول آنے سے آپ جو ہے اپنے آپ کو خود بھی ہلکا پھلکا محسوس کریں گے، آپ کی شخصیت میں ایک کانفیڈنس آ جائے گا کہ آپ کا ضمیر بھی آپ کو ملامت نہیں کرے گا، اور آپ کے دماغ سے جو ایک ذہنی دباؤ میں آپ کافی عرصے سے ایک بات کی وجہ سے اس کا شکار رہتے ہیں، تو پھر اس سے آپ آسانی سے نکل جاتے ہیں، اور آپ دوبارہ اپنے کام کی طرف دھیان اور توجہ دے کے اپنے کام کی طرف لگ جاتے ہیں۔ یہ وہ باتیں ہیں کہ جو انسان کی زندگی میں بے حد اہم ہے۔ کہنے کو یہ بہت چھوٹے سے پوائنٹس اور چھوٹی سی باتیں ہیں، مگر در حقیقت اس میں بہت بڑی باتیں چھپی ہوئی ہیں کہ ہم اپنی زندگی میں خود کو کیسے
پازیٹیو اور کریٹیوٹی کی طرف لے کے آ سکتی ہے. کس طرح ہم تحمل اور بردباری کا مظاہرہ کرتے ہوئے اپنی زندگی میں، اپنی فیلڈ میں، اپنے میدان میں اور اپنی سیاست میں آگے جا سکتے ہیں. آج کا ٹاپک امید ہے کہ بہت پسند آیا ہوگا. آپ کے فیڈ بیک کا انتظار رہے گا. بہت شکریہ.